مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وفاق عليه. محمد سيد الكونين وفاق عليه والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيب بك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو يا رب العالمين. ہمارے محترم علامہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم کو جو مرض لاحق ہے، یا اللہ اپنے کرم سے، اپنے فضل سے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ان کے لیے شفاء کاملہ عاجلہ تامہ نافعہ شافیہ مقدر فرما. آمین. یا رب العالمین، جو علاج اور جو طبیب ہمارے ڈاکٹر صاحب کے لیے ہے، ان کے بھتیجے کے لیے مفید ہے، وہ ان کے لیے مقدر فرما. آمین. ہمارے ڈاکٹر صاحب کو بھی تمام تر جسمانی، روحانی، عقلی، علمی اور فکری قوا کی سلامتی کے ساتھ تادیر اپنے دین حق اسلام اور مسلک حق اہل سنہ والجماع کی خدمت کی سعادت و توفیق عطا فرما. یا اللہ ان کے لیے صحت کاملہ مقدر فرما. ان کا سایہ ان کی اولاد امجاد پر، ان کے تلامذہ پر، ان کے مریدین، مستفیدین، منسلکین، محبین، معاونین اور عوام اہل سنت پر تا دیر سلامتی کے ساتھ قائم و دائم فرما. آمین. یا رب العالمین، ہمارے تمام اکابر، علماء، مشائخ جو صحیح العقیدہ ہیں، یا رب العالمین ان سب کی حفاظت فرما، عافیت و سلامتی عطا فرما، اپنا امان عطا فرما. یا اللہ، ان سب کے اور ہم سب کے حق میں جو خیر ہے، اپنے اسباب غیب سے وہ مقدر فرما، اس کے حصول کو آسان فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أذهب البأس رب الناس، الله يشفيك شفاء كاملا تاما. اللهم ربنا يا شافي الأمراض، اشف أمراضنا وأمراض جميع المسلمين. اشف مرضاءنا ومرضات جميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. خير الخلق كلهم. يا ربي جمعا طالبنا منك مغفرة، يا ربي جمعا طالبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا مبدي النعم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا.